بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حکومت اور سیاست کے بدلتے رنگ، پاکستان کی معاشی صورتحال، اندرونی اور بیرونی دباؤ، پاکستان کی خارجہ پالیسی، ہمارے ہمساؤں کے ساتھ تعلقات، کشمیر کا کیا ہوگا، یہ تنازع کہاں جا کر رکے گا، اور ہماری بیوروکریسی کیا کیا چیلنج چلتی ہے، ان سب چیزوں سے پردہ اٹھے گا میرے آفیشیل یوٹیوب چینل میں امبیسڈر عبدالباسط۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے آفیشیل یوٹیوب چینل امبیسڈر عبدالباسط کو سبسکرائب کریں گے اور اپنے آپ کو باخبر رکھیں گے ملکی حالات سے اور بین الاقوامی ڈیولپمنٹس کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے امبیسڈر عبدالباسط۔